اس ہونے والے نکاح کو بے حد قبول فرمائے اور اس میں اس نکاح کو بابرکت بنائے اور اس نکاح کے ذریعے سے اس نکاح کے صدقہ طفیل میں دونوں خاندانوں میں اور زوجین کے اندر سچی پکی محبت پیدا فرمائے اور ان کے ذریعے سے نیک اولاد وجود میں آنے کا ذریعہ بنائے. کہاں رکھا انہوں نے وہاں وہ کاغذ کہاں رکھا؟ وہ دستخط بعد میں کروائیں گے. اس کو کریکشن کر رہے ہیں. پڑھنا خود ہو جاتا ہے یہ آنے دیں. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين عائشة رضي الله تعالى عنها وبين محمد صلى الله عليه وسلم، وألف بينهما كما ألفت بين علي وفاطمة رضي الله تعالى عنهما. دلہا جو ہے محترم عمیر صاحب ہیں، والد مرحوم فاروق احمد خان، ساکن شاہ فیصل کالونی، اور گواہ جو ہیں ان کے طرف سے محترم یعقوب خان صاحب ہیں، اور دوسرے گواہ ہیں محترم اویس خان صاحب، اور دلہن جو ہے ان کا نام ہے محترمہ انمول اشرف، انم اشرف بنت اشرف شاہ، ساکن طیبہ کالونی، پیر باغ، سری نگر، اور ان کے طرف سے وکیل جو ہیں محترم شبیر احمد بٹ صاحب ہیں، اور گواہ جو ہیں محترم محمد یوسف بٹ صاحب ہیں، اور دوسرے گواہ جو ہیں محترم سبوجی احمد ڈار صاحب ہیں. دین مہر کتنا ہے؟ یہ 48 لاکھ جو ہے بشکل نقد ہے، اور 47 جو ہے بشکل دین مہر 48 لاکھ روپے ہے، اس میں سے 1 لاکھ روپے نقد ہے، 1 لاکھ روپے نقد ہے، اور باقی بشکل زیور. آپ یہ رکھیے، یہ والا اس کی کریکشن کی ہے. وکیل محترم شبیر احمد صاحب، آپ نے لڑکی سے اجازت لی تھی؟ ہاں، میں نے لی
انہوں نے خوشی خوشی آپ کو اجازت دی ہے. تو آپ کو موکلہ دلہن نے جو ہے محترم عمیر خان صاحب کے ساتھ جو ہے کتنا تھا وہ دین مہر؟ دین مہر کتنا تھا؟ 48 لاکھ دین مہر کے عوض جو ہے نکاح کرنے کا وکیل بنایا ہے. تو کیا آپ نے اپنی موکلہ کا نکاح محترم عمیر خان صاحب سے ان گواہوں کی موجودگی میں اور حاضرین مجلس کی موجودگی میں محترم عمیر خان صاحب سے 48 لاکھ دین مہر کے بدلے میں آپ نے اپنی موکلہ کا نکاح ان کے ساتھ کر دیا؟ محترم عمیر صاحب، 48 لاکھ دین مہر کے بدلے محترم شبیر صاحب جو لڑکی کی جانب سے وکیل ہیں، انہوں نے اپنی موکلہ کا نکاح آپ کے ساتھ کر دیا، کیا آپ نے اسے قبول کیا؟ بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی الخیر و اخرج منکما الطیب. سب دعا دیں، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے اور آسانی پیدا فرمائے اور نیک اولاد ان کے ذریعے سے وجود ملائے. اس کی سب دعا کر دیں.